السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا یہ عظیم الشان درس قرآن مرکزی جمعیت اہل حدیث و اہل حدیث یوتھ فورس فیصل آباد کے زیر اہتمام ہے کہ ماہ فروری کے اندر جدھر لوگ 14 فروری کو ویلنٹنز ڈے کے نام سے یاد کرتے ہیں کہ اغیار کی دی ہوئی رسمیں جو ہمارے مسلمان بہن بھائی اپنے اندر اپنی زندگیوں کے اندر لا کے بیٹھے ہیں، اسی سلسلے میں مرکزیہ فیصل آباد نے اشرا الحیاء من الایمان کے نام سے گھر گھر جا کے، علاقوں میں جا کے اپنی تبلیغ کا پیغام پہنچایا ہے کہ مسلمان حیادار ہے، حیا کرنے والا ہے، اپنی بہن بیٹی کا ادب و احترام جس طرح کرنا جانتا ہے اسی طرح دوسرے کی بھی بہن بیٹی کا ادب و احترام کرنا جانتا ہے. اسی سلسلہ میں اس پروگرام کا انعقاد کیا گیا ہے. آج کی ہماری مجلس کے مہمان خصوصی فضیلت الشیخ حضرت مولانا قاری محمد الیاس مدنی صاحب حافظہ اللہ تعالی، جو چند منٹ بعد آپ احباب کے سامنے جلوہ گر ہوں گے. قبل اس کے کہ میں اس پروگرام کا آغاز کروں، تلاوت قرآن مجید کے لیے میں دعوت دیتا ہوں محترم المقام حضرت مولانا قاری عبدالجبار شاکر صاحب حافظہ اللہ کو کہ وہ آئیں اور تلاوت قرآن مجید ارشاد فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. ما شاء الله تبارك الله بارك الله في الدنيا والآخرة. یہ تھے محترم جناب قاری عبدالجبار شاکر حافظہ اللہ تعالی،
ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کے علم و عمل میں رزق میں اللہ برکتیں عطا فرمائے اور اللہ اپنے دین حنیف کا ان سے کام لے لے.